औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम टाटो बच्चों अस परो आज क्लास 7th उर्दू टॉपिक जो कश्मीर के दिलकश बागात काजी गुण 20 मई 2012 प्यारे दोस्त नवीद तुम्हारा प्यारा बड़ा खत मिला शुक्रिया। ये जानकर मसरत हुई कि कश्मीर की दो बड़ी झीलों यानी झीली वलोर और डल के बारे में जो मालूमात मैंने तुम्हें ख़त में लिख भेजी थी वो तुम्हें पसंद आई। तुम यहाँ आते तो इन दो झीलों का खुद नज़ारा करते। इस बार तुमने कश्मीर के बागात के बारे में पूछा। इन बागात की खूबसूरती बयान से बाहर है। मैं वो अल्फाज कहाँ से लाऊं कि कश्मीर के हसीन और जमील बागात के तस्वीर खींच सकूं। मैं तरह तरह के फूलों के रंग बता सकूं, लेकिन इनकी खुशबू तुम्हें कैसे सिंगाऊं। सब्जी के तख्तियों का जिक्र कर सकता हूँ, लेकिन इनकी मखमलें फर्श पर नंगे पैर चलने की फरहत बख्श कैफियत कैसे महसूस कराऊं। चिनारों की घनी छाओं की तस्वीर खींच सकता हूँ, लेकिन इसकी ताजगी बख्श ठंडक कैसे पहुँचाऊँ। फिर भी तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक मैं यहाँ के खास बागात के बारे में लिखता हूँ, ताकि जयपुर के गर्म मौसम में तुम कुछ राहत महसूस कर सको। कश्मीर के ज़्यादातर बागात मुग़ल बादशाहों ने लगवाए। मुग़लों का ज़ौक़ व जमाल मशहूर है। ताजमहल, लाल किला, फतेहपुरी सिकरी इसी ज़ौक़ व जमाल के मुज़हिर हैं। बागों का शौक़ वो तुर्किस्तान और ईरान से अपने साथ लाए थे। कश्मीर के कुदरती मनाजिर और यहाँ की आबो हवा ने मुग़लों के ज़ौक़ व जमाल को और भी जला बख्शी है। कश्मीर में उन्होंने जो बागात तामीर किए वो ऐसी जगहों पर हैं कि मुग़लों के हुस्न इंतखाब की दाद देना पड़ती है। यहाँ के बागात आम तौर पर पहाड़ के दामन में वाक़ा है। शालीमार बाग, निशात बाग और चश्मेशाही पहाड़ के दामन में झील डल के किनारे से दावत नज़ारा देते हैं। इन बागों से झील डल से इनकी खूबसूरत दोबाला हो गई है। टाटो बच्चों ये कश्मीर बागात कश्मीर तम दिलकश बागात मन जिक्र ये पन्निस दोस्तस करान खतस मज कज गुंड लेखान 30 मई 2012 मज मैंने पे टाटो दोस्त नवीद चौन खत चौन टोट खत म्योल में बुश करा शुक्रिया अदा। इस जानित गई में मुसरत खुशी में रूद खुशियों का लम्हा कि कश्मीर चन दोन झीलन हुन झील डल तो झील वोलरुच किस बारस मज ये से मालूमात फराहम कर पन्निस खतस मज तम आय सठा अस पसंद। अगर ये आसाक तो अमन दोनवन झीलन हुंद नज़ार तुलाक पाने। आज ये कशीर बागन बारस मज पुरसान चुक बागन हज खूबसूरती हेको बयान कर खतस मज, मगर तुम अल्फाज कत आनो यम अल्फाज कशीर हिंदिस हसीन व जमील बागन हुंद तस्वुर कित हेको खींचित यानी खूबसूरती हज। अस हेको तह मुख्तलिफ पोशन हुंद रंग वनित कत पोशस कुस रंग छु, लेकिन युस अलग अलग पोशस पन खसूसियत अल्लाह ताला बख्श सह कित हेको तह सह मुश कित हेको तुम हेत क्या प्रत कुन पोश अल्लाह ताला पनुन यह
ذوق بخشمُت کہِ أمِس چھُ الگ الگ مُشُک آسان أمِس چھُ الگ الگ یہِ ٲس آسان یہِ کیٛاہ چھِ ناو یَتھ یہِ امیُک مُشُک چھُ الگ الگ آسان سبزٕچ تختیٖن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ مشکن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ ذِکِر ہٮ۪کو أسۍ کٔرِتھ مگر یِمن مخملن فرشن ہٕنٛدۍ یِمن پٮ۪ٹھ ننگے کھۄر یعنی کھۄرنو وورے أسۍ پکان چھِ امِچ فُرست امِچ کیفیت کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو تۄہہِ أسۍ محسوٗس کرٲوِتھ کیازِ سبز سرسبز یِہُنٛد کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو تُہۍ أسۍ محسوٗس کٔرِتھ یِمن کیٛاہ چھِ یِمن ناو بوٗنین ہٕنٛز گۄنۍ چھاو آسٕنۍ بوٗنۍ یُس گٔنۍ آسان چھِ پننِس یہِ حظ یہِ اتھ زٔمیٖن یُس بوٗنۍ کۭژاہ گٔنۍ آسان چھِ یہِ ہٮ۪کو تُہۍ اَسہِ تصوُر دِتھ لیکن امہِ بوٗنہِ ہُنٛد تازٕ ہوا یُس امیُک ٹھنڈٕ آسان چھُ تلہٕ کنۍ بِہِتھ امیُک محسوٗس یُس کران چھُ سُہ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو تۄہہِ أسۍ واتنٲیِتھ تمہِ پتہٕ تہِ تٕہنٛز خوٲہشک مُطٲبق ییٚتہِ خاص خاص باغن ہٕنٛدٮ۪ن بارن منٛز لیکھان چھِ تتہِ چھِ أسۍ جے پوٗر کٮ۪ن گرم موسم منٛز ہُنٛد تۄہہِ راحت محسوٗس کران کشمیٖرٕکۍ زیادٕ تر باغات یِم چھِ مۄغلُک بادشاہو بنٲومٕتۍ پننِس دورِ حکوٗمتس منٛز ییٚلہِ تِم ہندوستانس منٛز حکوٗمت کران ٲسۍ اور تمہِ دۄہ تہِ ٲسۍ تِم دپان کہِ أسۍ گژھو کٔشیٖر چوٗنٛکہِ کٔشیٖر تہِ ٲس تِمن ہندسی قبضس منٛز اور مۄغل اُہُنٛد اوس یہِ ہیبِٹٕے کہِ یِم ٲسۍ یتھ جایہِ واتان تتھ جایہِ ٲسۍ یِم باغ بناوان تاکہِ یِم ٲسۍ پانہٕ لُطف اندوز گژھان یِمن باغن منٛز اور یِمو مۄغلن ہُنٛد یُس ذوق و جمال چھُ یعنی خوٗبصوٗرتی ہُنٛد شوق یُس یِمن اوس سُہ چھُ یِمن نِش واریاہ مشہوٗر تاج محل ٲسۍتن سُہ کیُتھ خوٗبصوٗرت چھُ بیٚیہِ چھُس نہٕ کانٛجورا لال قلعہ چھُ سُہ کوتاہ خوٗبصوٗرت چھُ بیٚیہِ چھُس نہٕ کُنہِ جایہِ کانٛہہ جورٕ فتح پوٗری سکریٖن بیٚیہِ فتح پوٗری سکریٖن یُس چھُ یہِ چھِ امی ذوقہِ جمالٕچ اکھ زٕژ اکھ ظٲہِر کرنٕچ جاے یعنی خوٗبصوٗرتی ہُنٛد شوق باغن ہُنٛد شوق اوس تِمو تُرکستانس تہٕ ایران پٮ۪ٹھ سۭتۍ اوٚنمُت چوٗنٛکہِ یِم ٲسۍ مۄغل ٲسۍ بہرحال تُرکستانکی أڑۍ چھِ ٲسۍمٕتۍ ایران پٮ۪ٹھ ٲسۍ یِم ایرانس منٛز ٲسۍ یِم اور اتہِ پٮ۪ٹھ اوٚن پانس سۭتۍ یِمو یہِ کیٛاہ چھِ ناو پنُن یہِ کلچر پنُن یہِ تہذیٖب تہٕ کشمیٖرکہِ قۄدرٔتی مناظر یِم ییٚتیُک آبہٕ ہوا چھُ یہِ اوس مۄغلن بڑٕ ذوقہٕ جمال بخشان بڑٕ خوٗبصوٗرتی اوس بخشان بڑٕ مزٕ اوس یِمن یِوان بڑٕ لُطف اندوز ٲسۍ یِم امہِ ہوا سۭتۍ ییٚتہِ گژھان کشمیٖرس منٛز چھِ یِمو باغ تعمیٖر کٔرمٕتۍ یِم چھِ تِمن جاین یِمو باغ بنٲومٕتۍ ییٚتہِ مۄغلو حُسنُک انتخاب یِمو کوٚرمُت چھُ یہِ چھُ اتھ پیٚیہِ یِمن داد دِنۍ کیازِ یِمن چھُ تِمن جاین باغ بنٲومٕتۍ یِمن جاین نہٕ انسان ہیٚکہِ تصوُر کٔرِتھ یِم مۄغل باغات ٲسۍ یِم چھِ پہاڑ کہِ دامنن تل واقع شالِمٲرۍ باغ ٲسۍتن نِشاط باغ ٲسۍتن چشمہ شاہی ٲسۍتن تُہۍ وٕچھِو یہِ چھُ پہاڑ کِس دامنس تل جیٖلہِ ڈل کِس کِنارس پٮ۪ٹھ سُہ دعوتُک اکھ منظر پیش کران تہٕ انسانس چھُ اتہِ لُطف اندوز گژھان اور پتہٕ چھُ ونان یِہے کہِ اگر فردوس بُرویی زٔمیٖن است اگر جنت کُنہِ جایہِ چھُ سُہ چھُ ییٚتی تہٕ ییٚتی کٔشیٖر ییٚتی چھُ یِمن باغن منٛز چھُ جیٖلہِ ڈل تہٕ جیٖلہِ ڈلٕچ خوٗبصوٗرتی یِمن جاین وٕچھِتھ ییٚلہِ نِشاط شالمٲر تہٕ چشمہ شاہی أسۍ برونٛہہ کُن نظر تراوان چھِ تیٚلہِ چھُ اَسہِ یِوان جیٖلہِ ڈل یِمن ترٛٮ۪نوَیَن جاین اور امِچ خوٗبصوٗرتی کۭژاہ چھِ یہِ چھُ لاجواب آز گوٚو یُتُے انشاء اللہ کرو صُبحس بیٚیہِ باقٕے وسلام